इंकलाब जिंदाबाद, इंकलाब जिंदाबाद, वंदे मातरम, वंदे मातरम, आजादी जिंदाबाद, इंकलाब जिंदाबाद, हुसैनिया जिंदाबाद, लब्बैक या हुसैन, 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 नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर, नारे रिसालत, या रसूल अल्लाह, नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर, नारे रिसालत, या रसूल अल्लाह, नारे हैदरी, नारे हैदरी, क्या कहेंगे आज आज़ादी के जश्न मौके पर आप? आज हम आज़ादी का 80 साला जश्न मना रहे हैं। आज की आज़ादी में हम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के पैगाम को याद कर रहे हैं। उन्होंने इंसाफ के लिए बहुत ही हमें नुमायाँ सबक सिखाया है। ये जो आज़ादी हमें हासिल हुई है, इसके लिए महात्मा गांधी, पंडित नेहरू, सरोजनी नायडू, राजेंद्र प्रसाद, इन सब लोगों ने जो पिछले हमारे रहनुमा गुजरे हैं, उनकी ज़िंदगियों का मुताला करके उन्होंने ये आज़ादी हासिल की है। गांधी जी ने कहा है कि मैंने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ जितने 72 लोग थे, अगर मेरे साथ वो लोग होते वैसे तो मैं 24 घंटे में एक दिन में आज़ादी हासिल कर लेता था। लेकिन उन्होंने फिर भी अदम तशद्दुद का रास्ता इमाम हुसैन से सीखा और अदम तशद्दुद के साथ ही हमने आज़ादी हासिल की है। और यही हम सब के लिए, आज के नौजवान नस्ल के लिए भी यही पैगाम है कि वो हुसैनियत को बाकी रखें, हमारे रहनुमाओं की आज़ादी को याद रखें और एक अच्छा माशरा और अच्छा मुल्क और कायम करें। जय हिंद, जय महाराष्ट्र। मौलाना साहब क्या कहेंगे? आज 15 अगस्त का दिन है, आज पूरे देश में जश्न मनाया जा रहा है। इस मौके पे आपकी जानिब से तासुरात पेश करें आप। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आज यौम आज़ादी इंडिपेंडेंट डेज़ की आप सब हमारे हिंदुस्तान के वारिसों के लिए मुबारकबाद है। और आज जो यकीनन एक तस्वुर यही है कि आज़ादी हर इंसान का हक़ होता है। जुल्म और जौर के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाना हर इंसान का हक़ है। यकीनन हमें जो हमारे देश को आज़ादी मिली है, महात्मा गांधी ने जो हमें आज़ादी दिलाई है, तो यकीनन एक आज़ादी रहती दुनिया तक एक मिसाल रहेंगी। इसलिए कि जितनी आज़ादी हुर्रियत का तस्वुर अगर किया जाए, महात्मा गांधी हो या गुरु नानक साहब हो, तो सब की ज़बान पर यही है कि हमने आज़ादी का सबक, हुर्रियत का सबक और जो रास्ता हमने चुना है जिसकी वजह से हमें आज़ादी मिली है हमारे मुल्क को, तो महात्मा गांधी हो या गुरु नानक हो, सबका यही जुमला है कि हमने जो आज़ादी दिलाई है अपने मुल्क को, ये इमाम हुसैन की राह पर चल कर दिलाई है। इसलिए कि इमाम हुसैन ने ना तलवार उठाई थी, ना तीर उठाई थी, बल्कि अपने किरदार, अपने अखलाक, अपनी सीरत के ज़रिए से इस्लाम को नजात दिलाई थी और ज़ालिम के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाकर जो है पूरी दुनिया में अमन व अमान का पैगाम पेश किया था। आप देखिए महात्मा गांधी की अगर आप पढ़ेंगे किताब में, उन्होंने यही कहा है कि मैंने भी अपने मुल्क को आज़ादी दिलाई है तो इमाम हुसैन की राह पर चल कर आज़ादी दिलाई है। और आप जो देख रहे हैं आज जस्टिस फॉर हुसैन, ये एक हुसैनी प्रोग्राम है जिससे आलम दुनिया को हम ये पैगाम देते हैं कि हुसैन ने जो शहादत करबला के मैदान में पेश की है, वो सिर्फ़ और सिर्फ किसी ज़ात के लिए नहीं है, बल्कि पूरे इंसानियत के लिए इमाम हुसैन ने कुर्बानी पेश की है। आज अगर आप देखें, करबला भले ही इराक़ शहर में मौजूद है, लेकिन दुनिया देख रही है, सोशल मीडिया देख रही है कि इमाम हुसैन के मानने वाले, अभी इमाम हुसैन का चहलम ख़त्म हुआ है, तकरीबन 2.5 करोड़ लोगों ने इमाम हुसैन के मज़ार पर जाकर ज़ियारत की है। और ऐसा नहीं है कि वहाँ इमाम हुसैन की ज़ियारत के लिए मुसलमान होना शर्त है या हिंदू होना शर्त है या ईसाई होना शर्त है, बल्कि जिस इंसान का ज़मीर ज़िंदा है, जिस इंसान के अंदर इंसानियत ज़िंदा है, वो जाकर इमाम हुसैन की मज़ार की ज़ियारत करता है। और आज भी यकीनन जिसके पास इंसानियत मौजूद हो, जिसका ज़मीर ज़िंदा हो, उनकी ज़बानों पर यही रहता है कि इमाम हुसैन ने हमें आज जो है रिश्ते जो बाकी, मिसाल के तौर पे आपको कहूँ कि भाई बहन अगर भाई का एहतराम कर रही है, तो इस रिश्ते की जो है बुनियाद अगर बची है किसी वजह से, तो इमाम हुसैन ही की वजह से है। इसलिए कि जनाब ज़ैनब ने बताया कि भाई का एहतराम क्या होता है, इमाम हुसैन ने बताया कि जो है किस तरह से इंसानियत को बचाया जाता है। और ये दौर आप देखिए, जिस दौर में हम ज़िंदगी बसर कर रहे हैं, ज़ालिम हुक्मरान मुसल्लत होते जा रहे हैं, लेकिन आज भी अगर कोई ज़ालिमों के ख़िलाफ़ आवाज़ उठा रहा है, जो लोगों पर जुल्म हो रहा है उसके बारे में अगर
کہہ رہا ہے تو وہ صرف اور صرف حسین کے نقش قدم پہ چلنے والے لوگ ہی ظالم کے خلاف آواز اٹھا رہے ہیں اور دنیا کو یہ پیغام دے رہے ہیں کہ دیکھو وقت کے یزید سے کیسا لڑنا ہے، وقت کے یزید کو کیسے شکست دینا ہے۔ تو بہرحال جس انسان کا ضمیر زندہ ہوگا اس کی زبان پر حسین کا نام ضرور ہوگا۔ آپ دیکھیں چاہے کربلا ہو یا ہمارے شہر اورنگ آباد میں بھی آپ دیکھیں گے جہاں پر امام حسین کا غم منایا جاتا ہے وہاں پر عیسائی بھی آتے ہیں، وہاں پر ہندو بھی آتے ہیں، وہاں مسلم بھی آتے ہیں، ہر کوئی جو یہاں آتا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ امام حسین نے بتایا کہ انسانیت کا اگر کوئی کسی کو چاہیے درس وہ میرے در پر آئے، اس لیے در حسین پر ہر مزاج کے لوگ ملتے ہیں اور یہ دور نہیں ہے کہ ان قریب ایک ایسا دور آئے گا کہ ہر قوم پکاریں گی ہمارے ہے حسین۔ اس لیے کسی شاعر نے کہا کہ انسان کو بیدار تو ہو لینے دو، ہر قوم پکاریں گی ہمارے ہے حسین۔ اور یہ کس نے کہا ہے کہ ہماری ہے کربلا؟ یہ کس نے کہا ہے کہ ہماری ہے کربلا؟ حق بات تم کہو تمہاری ہے کربلا، جس نے نبی کے دل پہ اتاری ہے آیتیں اس نے ہمارے دل پہ اتاری ہے کربلا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج یوم آزادی کے نظریے سے کربلا کا جو پیغام جاتا ہے ہمیں اس کا آپ کی طرف سے کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ دیکھیے یوم آزادی کے اگر ہم پیغام دیں گے امام حسین کی طرف سے پیغام یہی ہے کہ امام حسین نے بتایا کہ انسان کی اصلاح، انسان کی جو ہے کامیابی کے راستے جو ہے انسان کو اگر چاہیے تو وہ کربلا والے امام حسین کے نظریے کو دیکھیں۔ آج یوم آزادی کے موقع پر میں یہی کہوں گا کہ آزادی ایک نظریہ ہے جو مہاتما گاندھی نے ہمیں بتایا کس طرح سے آزادی انسان کو حاصل کرنا چاہیے، اور آج یوم آزادی کے موقع پر پوری دنیا میں جو ہے یوم آزادی منایا جا رہا ہے۔ اور جسٹس فار حسین جو آپ یہاں دیکھ رہے ہیں یہ پروگرام جو ماشاءاللہ سے خیرالعمل فاؤنڈیشن اور باب العلم لائبریری کے ذریعے منایا گیا ہے، تو یہ ہر سال بلکہ پوری دنیا میں منایا جاتا ہے، اس لیے کہ ہم پانی تقسیم کر رہے ہیں تو دنیا کو یہ پتہ تو چلے کہ امام حسین جو ہے کربلا کے میدان میں بھوکے پیاسے شہید کیے گئے ہیں۔ اور ہر انسان کے لیے ضروری ہے کہ جو بھی بھوکا پیاسا ہو، یوم آزادی جو مہاتما گاندھی کا مشن تھا کہ انسانیت باقی رہے، تو آج کے دن یوم آزادی کے دن ہم جتنا ہو سکے لوگوں کی خدمت کریں اور امام حسین اور مہاتما گاندھی کے پیغام کو دنیا میں عام کریں، چاہے پانی کے ذریعے کرے یا میڈیکل کیمپ کے ذریعے کرے یا درخت لگا کر ہم بتائیں کہ دیکھیں کہ ہم اس ملک میں رہتے ہیں جس ملک میں جو ہے جس نے ملک فدا کیا اس نے ہمیں انسانیت کی خدمت کرنا سکھائی ہے۔ حضرت آج آخر سوال میں رہے، ملک میں نفرت کا جو ماحول دیکھا جا رہا ہے آپ کی جانب سے، آپ کی کمیونٹی کی جانب سے، اس ماحول کو نفرت کو ہم کیسے ختم کر سکتے ہیں، اس کا پیغام کیا آپ کی طرف سے؟ دیکھیے میں اسی نظریے کو آپ کو امام حسین ہی کی ایک حدیث سے بتاتا چلو۔ امام حسین جب کربلا مدینے سے نکلے تھے اور کربلا میں آ کر اپنی شہادت پیش کی تھی تو انہوں نے بتایا کہ ظالم حکمران تم پر مسلط ہو جائیں گے، ظالم حکمران تم پر مسلط ہو جائیں گے، تم پر جو ظلم و جور کرتے رہیں گے، لیکن یاد رکھنا صبر کرنا، صبر کا دامن تھامے رہنا اور اپنے خدا سے جو ہے لو لگائے رہنا اور صبر کا دامن تھامے لینا، خدا تمہیں اس صبر کی جو ہے۔ اب دوسری چیز یہ بتاؤ، اگر ظالم کے حکمرانوں کے خلاف اگر ہمیں آواز اٹھانا ہے تو ہمیں ان ظالموں کو سب سے پہلے جو ہے ان کی تخت و تاج سے انہیں اکھاڑ پھینکنا پڑے گا اور ظالم حکمران کو پہلے ان کی حکومت سے نکالنا پڑے گا، اور یقیناً ظالم حکمران خود بخود نکل جاتے ہیں اگر انسان کے پاس صبر ہو، انسان کے پاس علم ہو، انسان کے پاس طاقت ہو۔ اور یہی مولا کائنات نے بھی ہمیں بتایا کہ مولا کائنات جب تخت حکومت پر بیٹھے تھے تو انہوں نے خود بتایا کہ دیکھو حاکم وہ نہیں ہے جو لوگوں کے حقوق کو جو ہے ضبط کر لے، لوگوں کے حقوق کو جو ہے پامال کرے، حاکم وہ ہے کہ جس کی رعیہ میں ایک بھی انسان بھوکا نہ رہے، ایک بھی یتیم بھوکا نہ رہے۔ اور یہی پیغام امام حسین کا ہے کہ دنیا میں انسان کو خدمت خلق کرنا ضروری ہے، یعنی مخلوقات کی خدمت کرنا ضروری ہے، اور وہی حاکم کامیاب ہوتا ہے جس کے دل میں عوام کی محبت ہوتی ہے، جس کے دل میں قوم کی محبت ہوتی ہے۔ السلام علیکم۔ آج آزادی کے موقع پہ حسین فار جسٹس یہ کیمپین پورے پین انڈیا میں 20 سے زیادہ شہروں میں ہوا ہے، اور ہمارے شہر میں اورنگ آباد میں گھاٹی اسپتال میں مریضوں کے لیے کھانا، پانی اور جوس وغیرہ کا انتظام کیا گیا تھا، اور اس پروگرام کا خاص مقصد یہ تھا
کہ حسینیت کا پیغام، علی کا پیغام لوگوں تک پہنچایا جائے اور بھوکے کو کھانا کھلایا جائے، پیاسے کو پانی پلایا جائے. اس مقصد سے باب العلم لائبریری اورنگ آباد اور حسین فار جسٹس اس کیمپین نے الحمدللہ اورنگ آباد میں گھاٹی ہاسپٹل میں بہت ہی سکسیزفل آج یہ کیمپیننگ کی ہے، اور پورے ملک بھر میں 20 سے زیادہ شہروں میں اس کیمپیننگ سے لوگوں کو فائدہ ہوا ہے. میں ارباز انصاری روزنامہ ہندوستان اور آئی لو اورنگ آباد فاؤنڈیشن کی طرف سے نیک خواہشات دیتا ہوں. شکریہ. آپ کا بھی فاؤنڈیشن ہے، آپ نے آپ کی فاؤنڈیشن کی طرف سے جی بیسکلی مقصد سب کا ایک ہے کہ کوئی بھوکا نہ سوئے، کوئی پیاسا نہ رہے. جتنے بھی اورنگ آباد میں NGOز ہیں ان کا یہی مقصد ہے کہ گھاٹی اسپتال ہو، کینسر اسپتال ہو یا دیگر علاقے ہو، یہاں پہ کھانا لوگوں کو پہنچے. تو ایک چھوٹا سا تعاون آئی لو اورنگ آباد فاؤنڈیشن کی طرف سے ہر بار چلتے رہتا ہے. آپ لوگ سب جانتے ہیں کہ ہم لوگ بھی کیمپینز کرتے رہتے ہیں. تو مقصد سبھی کا ایک ہے، پیغام سبھی کا ایک ہے، بس نام الگ الگ ہے. شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ آج ہم لوگ یوم آزادی 15 اگست کے اعتبار سے پیغام حسین اور امام حسین کا جو کربلا کے موقع پہ قربانی کا جذبہ تھا، اسی جذبے کے تحت سبیل میڈیا کی اس کیمپیننگ کے اپروچ پہ ہم ان کا ساتھ نبھانے کے لیے یہاں پہ آئے ہیں. گھاٹی دواخانہ یہ سرکاری دواخانہ جہاں پر ہماری یہ کوشش بہت ہی تنکے کے برابر ہے. جہاں پہ آنے والے جو مریض ہوتے ہیں یا ان کے اقربا ہوتے ہیں، ان کے رشتہ دار ہوتے ہیں، سب پریشان حال ہوتے ہیں، بھوکے ہوتے ہیں. ان کی مدد کے لیے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہماری یہ کوشش ایک معمولی سی کوشش ہے. جتنے لوگ یہاں پہ ہمارے ساتھ جڑے تھے یا جتنے لوگ ہم سے امید افزا تھے، جتنے لوگ یہاں پہ خواہش رکھتے تھے، ان کی بھوک کا، ان کے ناشتے کا، ان کے کھانے کا انتظام کیا جانا چاہیے تھا. ہماری سخت کے مطابق، ہماری استطاعت کے مطابق ہم نے جتنا کچھ کیا، اللہ اسے قبول کرے، اللہ اسے جو ہے تو اپنے اللہ اس کا اجر ہمیں عطا کرے اور ہمیں استطاعت دے، ہمیں طاقت دے، ہمیں قوت دے کہ ہم ہمیشہ کے لیے، ایک دن کے لیے نہیں، مکمل طور پہ جو ہندوستان کے سطح پہ کیمپین چل رہی ہے ہنگر فری انڈیا، اس میں خاص طور سے ہنگر فری انڈیا کے لیے ہمارا اپنا تعاون، ہمارا اپنا کنٹریبیوشن، ہمارا اپنا ڈونیشن بہت زیادہ امپورٹنٹ رکھتا ہے. کیونکہ ہمارا دین، ہمارا مذہب، ہماری کتاب، ہمارے نبی یہ ہم کو حکم دے گئے کہ بھوکے کو کھانا کھلاؤ، پیاسے کو پانی پلاؤ اور مظلوم کی مدد کرو. اس مدد کے لیے، اس جذبے کے لیے ہمارا آج کا یہ جمع ہونا اللہ اسے قبول فرمائے. آمین ثم آمین. جزاک اللہ خیر. بہوجن سماج پارٹی سے زرینہ قریشی مہم آ چکے ہیں یہاں پہ. میں ان سے ریکویسٹ کروں گی کہ وہ بھی ہم لوگوں کے ساتھ میں عہد میں شریک ہوئے. میں سب کے طرف سے عہد لے رہی ہوئی تو پلیز آپ لوگ سب میرے ساتھ میں رہے. आम्ही आजच्या स्वतंत्रता दिनानिमित्त इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम यांच्या संदेशातून प्रेरणा घेऊन समाजसेवेत योगदान देण्याची शपथ घेत आहेत. आम्ही आमच्या देशाच्या स्वातंत्र्याच्या आणि संविधानातील मूल्यांचा आदर करेन. न्याय, सत्य, समानता आणि मानवतेच्या मूल्यांचे पालन करेन. गरजू आणि वंचित लोकांच्या मदतीसाठी सदैव तत्पर राहीन. जात, धर्म, भाषा किंवा भेदभाव न करता प्रत्येक माणसांचा
सन्मान करेन. आमचा परिसर स्वच्छता आणि शांतता आणि सामाजिक एकतेसाठी प्रयत्न करेल. स्वातंत्र्य सोबत सेवेसोबत मानवता न्याय हा संदेश आचरणात आणण्याचा आमचा प्रयत्न असेल. जय हिंद, जय भारत. अस्सलाम वालेकुम. आप सबको इंडिपेंडेंस डे की बहुत बहुत मुबारकबाद. पानी पिलाना और भूखे को खाना खिलाना सिर्फ एक नेकी नहीं बाकी इंसानियत की सबसे बड़ी मिसाल है. आज इंडिपेंडेंस डे के मुबारक मौके पर हम इमाम हुसैन के नाम पर पानी और खाना तकसीम कर रहे हैं. इमाम हुसैन ने हमें सब्र, हक और इंसानियत का ज़रूरतमंदों की मदद करना का पैगाम दिया है. आए इस आज़ादी के दिन उनकी तालीमात को याद करते हुए मोहब्बत और इंसानियत का पैगाम फैलाए. अल्लाह इस छोटी सी खिदमत को कबूल फरमाए और हमारे वतन में अमन, भाईचारा और खुशियाँ हमेशा कायम रखें. हमारे इमाम हुसैन ने एक पैगाम दिए थे कि वतन से वफादारी मोमिन की निशानी है. और गांधी जी ने भी एक चीज बोले थे कि मैंने इमाम हुसैन से सीखा है कि इत्तेहाद कैसे कायम करना है. शुक्रिया. अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि बरकातहू. मैं इस प्रोग्राम की बहुत बहुत मुबारकबाद देती हूँ. और दुआ करती हूँ अल्लाह ताला से कि इस मौके पर सब में एकता रहे और यौम आज़ादी के दिन सब अच्छे से मनाएं. हिंदुस्तान हिंदू मुस्लिम एकता. जिंदाबाद.